کراچی کی بات خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے جہاں وزیراعظم عمران خان سے سابقہ ٹکٹ ہولڈر پی ٹی آئی کی امیدوار حلقہ این اے 90 ڈاکٹر نادیہ عزیز سے ملاقات اسی والے سے مزید جانتے ہیں بگ نیوز کے نمائندے طاہر مسعود رانا کی اس رپورٹ میں جی زنیرہ وزیراعظم عمران خان سے پاکستان تحریک انصاف کی رہنما سابق ٹکٹ ہولڈر امیدوار این اے 90 ڈاکٹر نادیہ عزیز کی ملاقات عمران خان نے ڈاکٹر نادیہ عزیز کو این اے 90 سے الیکشن لڑنے کی تیاری کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے این اے 90 سے گزشتہ الیکشن بڑے اچھے طریقے سے لڑا آئندہ الیکشن میں آپ ہی این اے 90 سے ہماری امیدوار ہیں وزیر اعظم نے مزید کہا کہ آپ آئندہ آنے والے بلدیاتی انتخابات کے لیے پارٹی کارکن اور بلدیاتی امیدواروں کو منظم کریں حکومت نے عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے بے شمار ترقیاتی منصوبے شروع کیے ہوئے ہیں وزیر اعظم نے ڈاکٹر نادیہ عزیز کی طرف سے پیش کیے گئے مسائل اور ترقیاتی کاموں کے لیے خصوصی احکامات جاری کیے گئے سینیٹر سیف اللہ خان ممبر قومی اسمبلی عامر محمود کیانی ڈاکٹر عظیم لکھنوی جمشید چیما بھی اس ملاقات میں موجود تھے وزیر اعظم نے کہا کہ وہ براہ راست اسمبلیوں کا الیکشن لڑنے والی خواتین پہلے ہی بہت کام ہے اس لیے ڈاکٹر نادیہ عزیز کی سیاسی خدمات اور ان کی گزشتہ الیکشن کے رزلٹ کے پیش نظر این اے 90 کا ٹکٹ انہیں ہی دیا جائے گا اس موقع پر وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ سب مل کر غربا کے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں حکومت اس کام میں بھرپور تعاون کرے گی طاہر مسعود رانا بگ نیوز سرگودا